السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں شاومی کے نئے اسمارٹ فون می میکس 2 کے بارے میں. چینی اسمارٹ فون کمپنی شاومی نے 5300 ایم ایچ کی زبردست بیٹری کے ساتھ نیا شاومی می میکس 2 لانچ کر دیا ہے. شاومی نے میٹل باڈی کے اسمارٹ فون کے فرنٹ پر نیویگیشن کے لیے 3 کیپیسٹیو نیویگیشن کینز اور بیک پر سیکورٹی کے لیے فنگر پرنٹ سینسر بھی لگائے ہیں. 6.44 انچز کی ڈسپلے کے ساتھ کوال کوم کے بہترین چپ سیٹ میں سے ایک بھی اس میں شامل کیا گیا. یہ سنیپ ڈریگن 835 یا 821 نہیں بلکہ پاور کے معاملے میں کفایت شاہ 2.0 گیگا ہرٹ سنیپ ڈریگن 625 استعمال کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ شاومی می میکس 2 کا وزن جو ہے 211 گرام ہے. اس فون میں 4 GB ریم جبکہ اس کے دو ماڈل 64 GB اور 128 GB انٹرنل سٹوریج کے ساتھ متعارف کروائے گئے ہیں. فون میں 12 MP کا ریئر کیمرا اور 5 MP کا فرنٹ کیمرا شامل کیا گیا ہے. اس فون میں اینڈرائڈ نوگیٹ کے ساتھ ساتھ MIUI 8 انسٹال کیا گیا ہے. اس فون کی قیمت $245 اور $295 ہے. اس فون کو وائٹ اور گولڈ رنگوں میں متعارف کروایا گیا ہے. تو ویورز، اس طرح کی مزید ویڈیوز کو اگر آپ پسند کرتے ہیں اور دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہو جائے گا تاکہ جیسے میں کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو فوراً سے وہ ویڈیو مل جائے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.